بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پھر اب امید کرتا ہوں سب لوگ خیریت ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے۔ دوستو محمد خلیل رضا غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ یہ میرا بھائی جتنے بھی آپ کو یہ جانور نظر آ رہے ہیں، آج میرے پاس مہمان آئے ہوتے تو یہ سارے جانور نہیں ہیں۔ یہ آپ کو پہلے بریڈر بکرے دکھاتا ہوں، باقی وہ میرا بھائی بکری ہیں ساری چلا پلا کے بھی دکھاتے ہیں، اور باقی بھائی سے پوری معلومات لیں گے کہاں سے آئے ہیں میرا بھائی، اور ٹوٹل انہوں نے میرے سے کتنے جانور پرچیز کیے ہیں، اور جانور ان کو میں نے مہنگے دیے ہیں یا صحیح دیے ہیں، تو باقی آپ کو باقی دوست خود بتائیں گے۔ اگر آپ نے بھی میرا بھی گوڈ فارمنگ کرنی، اچھے اور سستے جانور لینا چاہتے ہیں تو مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے۔ اگر آپ نے ڈیرہ غازی خان میں ہے تو ایک بار خلیل گوڈ فارم پہ وزٹ ضرور کرنا ہے۔ باقی میری بار بار آپ سے ایک ہی میرا بھی ریکویسٹ ہے، آپ نے دوستوں کا میسج بھی سننا ہے تاکہ ہمارا ان کے ساتھ کیسے رویہ تھا، اور میں نے ان کو جانور کس طرح کے دیے ہیں، مہنگے دیے ہیں یا صحیح دیے ہیں، باقی آپ کو بھی دوست خود بتائیں گے۔ تو سارے جانور اندر چل کے دکھاتا ہوں، پھر بھائی سے ملاقات کرواتا ہوں، وہ آپ کو ہمارے بارے میں پورا انٹرویو دیں گے۔ باقی یہ میرا بھائی ایک بکرا یہ اور ایک یہ بکرا ہے، باقی میلے سے چن چن کے اچھی چیزیں لی ہیں گلابی۔ باقی آپ دوستوں نے میرا بھائی دعا کرنی ہے، اللہ پاک ان کے کاروبار رزق میں برکت عطا فرمائے اور میرا بھائی مزید شوق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ باقی یہ میرا بھائی گوڈ فارمنگ کے لیے پٹھے دیے ہیں۔ میرا بھائی خاصیت یہ تھی، ایک تو آپ دوست میرے فارم پہ آنا چاہتے ہیں، ایک تو میرا بھائی چیزیں آپ کو اچھی دیں گے، اور دوسرا میرا بھائی ریٹ بھی سستا دیں گے۔ چھوڑ دے بھائی تھوڑا سا چلانے دے، کوئی مسئلہ نہیں۔ یہ میرا بھی پٹھے ہیں، آپ ان کی کوالٹی دیکھیں جس میں ابلک بیتل شیرا مطلب مکس بکریاں ہیں، ساری چلا پلا کے دکھاتے ہیں۔ باقی بھائی آپ خود بتائیں گے۔ اگر یہ تو مال سیل ہو گیا میرا بھی، ادھر میرے پاس ہزاروں کی تعداد میں مال کھڑا ہوا ہے، آپ کا مرضی جب دل کرے آپ آ سکتے ہیں۔ اگر اس کے علاوہ آپ نہیں بھی آ سکتے، آپ نے کارگو کرانا چاہتے ہیں میرا بھی، پورے پاکستان میری کارگو سروس ہے، آپ جس شہر میں کہیں گے نا۔ اور میرے بار بار میری ریکویسٹ آپ سے یہ بھی ہے، جو میرا بھی رابطہ نمبر میرے سکرین کے اوپر موجود ہیں، آپ صرف ان نمبروں پہ رابطہ کر کے آپ میرے فارم پہ آ سکتے ہیں۔ میں نے پہلے بتایا مال لینا نہ لینا یہ تو نصیب کی بات ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں نے تو ایک بار خلیل گوڈ فارم پہ وزٹ ضرور کرنا ہے۔ یہ بریڈر آپ بھائی چاروں آپ اندر آ جائیں، اور یہ باقی ماشاءاللہ سے بھائی کھڑے، ان سے ابھی ملاقات کرواتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے بھائی، ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ۔ تھوڑا اونچا بولیں۔ جی الحمدللہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ وقار احمد۔ وقار احمد۔ اور بھائی آپ کا کیا نام ہے؟ عتیق الرحمان۔ عتیق الرحمان۔ اچھا مولانا صاحب آپ کا نام کیا ہے؟ وحید احمد۔ وحید احمد۔ اور بھائی آپ کا کیا نام ہے؟ انیس احمد۔ اچھا انیس بھائی، آپ نے سب سے پہلے کس نے انٹرویو دینا ہے ہمارے بارے میں؟ آپ کہاں سے ہیں اور یہ ٹوٹل ہم سے کتنے جانور لیے ہیں اور مہنگے دیے ہیں صحیح دیں، آپ خود دوستوں کو بتائیں۔ ہم اسلام آباد سے آئے ہیں، یہ ہمارا تیسرا چکر ہے یہاں پہ، اور ماشاءاللہ بہت زبردست خلیل بھائی کے پاس مال ہے۔ تو پہلے ہم نے آن لائن کارگو بکریاں منگوائی تھیں ان سے، اور ایک دوسری دفعہ ہم خود آئے ہیں، ان سے مال پرچیز کیا۔ اب تیسری دفعہ پھر مزید شوق پیدا ہوا ہے، اور تیسری مرتبہ ہم خلیل بھائی کے پاس دوبارہ آئے ہیں، اور ہم نے 3 بریڈر لیے ہیں اور 20 پٹھے لیے ہیں۔ اچھا 3 بکرے لیے، 20 پٹھے دیے ہیں۔ جی۔ اچھا نام کیا تھا آپ کا؟ وحید احمد۔ اچھا وحید بھی، آپ سچی بات بتانا ہے، یہ آپ اسلام آباد پہلے یہ بتائیں کون سی جگہ ہوتا ہے، پورا ایڈریس بتائیں۔ ہم اسلام آباد بارہکاؤ سے آئے ہیں۔ اچھا 12 کا سے، یہ پورا ایڈریس یہی ہے؟ جی جی اچھا تو آپ نے ہم سے 23 جنور لیے، آپ کو مہنگے دیے ہیں صحیح دیں، دوستوں کو خود بتائیں۔ جی، بہت مناسب قیمت میں ملے ہمیں۔ اچھا یہی میسج ہے؟ جی۔ آپ کیا میسج دینا چاہتے تھے؟ میں یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ آئیں خلیل بھائی کے پاس، یہاں سے مال وغیرہ پرچیز کریں، ماشاءاللہ بہت اچھے ریٹس ہیں ان کے، اور انشاءاللہ نفع ہوگا۔ اچھا کتنا عرصہ سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے تھے آپ؟ ہم آپ کی ویڈیو تقریباً ہو گئے ہیں، کوئی 1.5-2 سال ہو گئے ہیں آپ کی ویڈیوز وغیرہ دیکھ رہے ہیں۔ اچھا تو شوق پڑا کہ جانور لینے کے لیے ہاں جی، بس ویڈیوز دیکھ کے ہمیں شوق پڑا ہے، تو ہمارا یہ تیسرا چکر ہے یہاں پہ خلیل بھائی کے پاس۔ اچھا صحیح ہے۔ اچھا وحید بھی آپ یہ بتا دیں، آپ نے جب میرے سے ہمارے سے کارگو پہ جانور منگوائے تھے، آپ کے جانور وہی بھیجے تھے کوئی اور بھیجے تھے، یہ بھی خود بتائیں۔ جی جی بالکل سیم وہی جانور تھے، اور بہت پیارے جانور تھے وہ۔ اچھا کتنا عرصہ سے آپ میری ویڈیو دیکھ رہے تھے؟ یہ تقریباً سر کوئی 2 سے 2.5 سال ہو گئے ہیں تقریباً۔ ہاں کافی دیر سے دیکھ رہے تھے۔ دیر سے دیکھ۔ اچھا بھیا آپ نے کیا میسج دینا ہے؟ آپ تھوڑا اونچا بولیں۔ جی بھائی، جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خلیل بھائی کے پاس مال اچھا پڑا ہوا ہے۔ ابھی ہم نے یہ 20 پٹیں خریدی ہے اچھا اور 3 بریڈر خریدے ہیں آپ سے، آپ نے ہمیں جو ہے مناسب پرائز دی ہے، آپ کا دل خوش ہو گیا نا؟ دل خوش ہو گیا ہے۔ یہی میسج ہے؟ جی جی اچھا آپ بھائی آپ ہی آ جائیں، جی بھائی۔ بولے اپنا میسج دیں۔ جی ہم خلیل گوڈ فارم پہ آئے ہیں، ان سے مال لیا ہم نے، ماشاءاللہ بہت اچھی پرائز پہ ہمیں مال ملا ہے، تو انشاءاللہ ہم دوستوں کو بھی یہی بات کریں گے کہ خلیل گوڈ فارم پہ آئیں اور یہاں سے مال پرچیز کریں۔ آن لائن منگواتے ہیں تو آن لائن بھی یہ وہی جو مال دکھاتے ہیں وہی دیتے ہیں، اور انشاءاللہ ایسا ہی ریٹ بھی آپ کو مناسب ملے گا۔
अच्छा वही भी लास्ट में आपसे बात पूछनी थी, अगर कोई हमारे फार्म पे दोस्त आना चाहिए तो माल सेल हो गया, और माल कितना मतलब कोई दोस्त मिलेगा नहीं मिलेगा? जी बिल्कुल जी, ज़रूर माल मिलेगा। हज़ारों की तादाद में आपके पास माल है, इधर माल की शार्टेज नहीं है, कमी नहीं है। जितने भी मेहमान आएँ खलील भाई के पास आएँ और दिल खोल के परचेज़ करें, कोई मसला नहीं है। यही मैसेज है? जी अच्छा चलो ठीक हो गया। ये आपने जानवर कितनी देर में लिए, ये भी दोस्तों को बता दें, कितनी बस देर में खरीदारी की हम, ये तो मतलब सर, चुन चुन के अपनी मर्जी से जानवर लिए आधे घंटे में ले लिए आधे घंटे जानवर? में तकरीबन ले लिए सर। सबका दिल खुश हो गया ना? आपका दिल खुश हुआ ना? कोई मसला परेशानी? नहीं कोई मसला पर इस वजह से वही भी इंटरव्यू लेते हैं, क्योंकि नया आप तो तीसरी मरतबा हमारे पास आ रहे हो ना, जो नया बंदा आता है ना वो कहते हैं उधर की मसला वगैरह परेशानी, आपने भी अपना मैसेज दे दिया ताकि आपकी वजह से कोई दोस्त देख रहे होंगे वीडियो। तो इस्लामाबाद वालों को क्या मैसेज देना चाहिए अपने भाइयों को? मैं अपने भाइयों को यही कहूँगा कि खलील भाई के पास आएँ और कोई ऐसी बात नहीं है, बिला झिझक आएँ। और भाई साहब ने बहुत अच्छी हमारी खिदमत की है, हमें खाना भी खिलाया भाई ने, और माल भी बहुत मुनासिब कीमत में हमें मिल गया है। चलो ठीक, अभी इनकी गाड़ी आ रही लोडिंग करा था, ठीक है फिर।